बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बहुत अरसा पहले की बात है। एक बादशाह था, उसकी एक खूबसूरत और इकलौती बेटी थी। अपनी खूबसूरती और दौलत की वजह से बहुत मगरूर और गुस्ताख हो गई थी। जब भी कहीं से उसके लिए शादी का पैगाम आता, वो उसे ठुकरा देती और उसका खूब मजाक उड़ाती। एक दिन बादशाह ने बड़ी दावत की और उसने शहजादी से शादी करने वाले तमाम उम्मीदवारों को बुलाया। सब लोग अपने अपने मर्तबे के हिसाब से कुर्सियों पर बैठ गए। शहजादी उस दावत में अपनी कनीजों के साथ बड़ी मगरूराना अंदाज में आए। वो जिस उम्मीदवार के पास से गुजरती, उसको बड़ी इबारत से देखती। जब एक शहजादे के पास पहुंची जो बहुत मोटा था, तो उसने अपनी कनीजों से हंसते हुए कहा कि ये गोल डप है। दूसरे उम्मीदवार को देखकर कहा, कैसा खंबे की तरह लगता है। एक शहजादा बहुत छोटे कद का था, तो उसने कहा, जरा छोटू वोटू को तो देखो। एक नवाब बहुत गोरा था। शहजादी ने उसे सफेद चूहा कहा। एक अमीर का रंग सुर्ख था, तो उसने उसे मुर्गे की कलकी कहकर पुकारा। इसी तरह वो हर उम्मीदवार को बेइज्जत करती रहती। लेकिन वो एक बादशाह को देखकर बहुत हंसी, क्योंकि उसकी दाढ़ी थी। उसने मजाक उड़ाते हुए कहा, जरा इससे तो देखो, इसने अपने चेहरे पर कैसे झाड़ पोंछ लगा रखी है। बादशाह ने जब देखा कि उसकी बेटी मेहमानों की बहुत बेइज्जती कर रही है, तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसे भरे दरबार में ये ऐलान किया कि शहजादी पसंद करे या ना करे, मगर मैं अब उसकी शादी किसी फकीर से करूंगा। इस ऐलान के बाद तमाम लोग वहां से चले गए। कुछ देर के बाद एक आवारा गर्द गवैया आया, जो गली कूचों में घूमकर गाना गाया करता था। उसने शाही महल के नीचे खिड़की के करीब होकर गाना गाना शुरू कर दिया। बादशाह ने उसकी आवाज सुनी तो एक खादिम को हुक्म दिया कि उस हकीर को अंदर बुलाया जाए। वो खादिम फटे पुराने कपड़ों में फकीर को ले आया। उस फकीर गवैये ने बादशाह और शहजादी के सामने बहुत अच्छा गाना गाया और बादशाह से इनाम मांगा। बादशाह ने कहा कि तुमने बहुत अच्छा गाना सुनाया है, मैं तुम्हें बहुत अच्छा इनाम दूंगा। मैं अपनी बेटी की शादी तुमसे कर दूंगा। जब शहजादी ने सुना तो वो बदहवास हो गई और बहुत रोती पीटती, मगर बादशाह ने उसकी एक ना सुनी। बादशाह ने उसे डांटते हुए कहा, मैंने मेहमानों के सामने कसम खाई थी कि तुम्हारी शादी किसी फकीर से करूंगा। अब मैं वो कसम पूरी कर रहा हूँ। ये कहकर बादशाह ने काजी को बुलाया और मगरूर शहजादी की शादी आवारा गर्द गवैये के साथ कर दी। फिर हुक्म दिया कि तुम अपने शोहर के साथ चली जाओ। शहजादी रोती पीटती फकीर के साथ चली गई। रास्ते में वो एक शिकारगाह से गुजरी। इतने बड़े शिकारगाह को देखकर वो शहजादी हैरान हो गई। उसने फकीर से पूछा, ये शिकारगाह किसकी है? उस फकीर ने जवाब दिया, मैंने सुना है कि तुमने दाढ़ी वाले बादशाह का मजाक उड़ाया था। ये शिकारगाह उसी की है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो ये तुम्हारी मलकियत होती। शहजादी ठंडी आ भर के कहा, मैंने ये क्या किया? इसके बाद वो खूबसूरत बागों में पहुंची। उनको देखकर शहजादी ने फिर पूछा, ये किसकी है? फकीर ने आहिस्ता से कहा, ये भी उस दाढ़ी वाले के हैं। शहजादी ने अफसोस भरे लहजे में कहा, मैं भी कितनी बदनसीब हूँ। फिर वो एक अजीम और आलीशान शहर में दाखिल हुए। इतना बड़ा और खूबसूरत शहर देखकर शहजादी हैरान रह गई। शहजादी ने पूछा, इस शहर का मालिक कौन है? अकील ने उससे बताया, ये शहर उस दाढ़ी वाले बादशाह का है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो ये सब कुछ तुम्हारा होता। शहजादी ने पछताते हुए कहा, मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी, काश मैं उससे शादी कर लेती। फकीर शौहर ने नाराज होते हुए कहा, मुझे इससे कोई मतलब नहीं, मगर तुम मेरे होते हुए दूसरे मर्द की बातें क्यों कर रही हो? क्या मुझ में कोई कमी है? इस तरह से बातें करते हुए वो एक छोटी सी झोपड़ी के करीब पहुंचे। पहुंचते ही शहजादी ने कहा, कैसी बदनुमा और छोटी सी झोपड़ी है, ये किसकी है? फकीर ने कहा, ये मेरा घर है और यही वो जगह है जहां हमें जिंदगी गुजारनी है। शहजादी ने कहा, तुम्हारे नौकर कहाँ हैं? फकीर ने कहा, हमें नौकरों से क्या काम, तुम हर काम कर सकती हो। अब आग जलाओ और मेरे लिए खाना बनाओ, मैं बहुत थक गया हूँ। क्योंकि शहजादी को खाना बनाना नहीं आता था, इसलिए फकीर ने उसकी मदद की और कुछ देर बाद उन्होंने उल्टा सीधा खाना बनाकर खा लिया और बाद में सो गए। दूसरी सुबह फकीर ने शहजादी को जगाया और घर साफ करने और दूसरे काम करने का कहा। शहजादी तमाम दिन काम करती रही
اور جلتی کٹی باتیں سنتی رہی، مگر صبر کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ اسی طرح انہوں نے کئی دن گزار دیے۔ ایک وقت ایسا آیا کہ ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہ رہا۔ ایک دن فقیر نے کہا کہ میں نے جو کچھ کمایا تھا ختم ہو گیا، اب تمہارے کمانے کی باری آ گئی ہے، میں تمہیں بیت لا کر دیتا ہوں، تم اسے ٹوکریاں بھوننا۔ یہ کہہ کر وہ جنگل کی طرف چلا گیا اور بیت کاٹ کر لے آیا۔ شہزادی نے ٹوکریاں بنانا شروع کر دی۔ اس نے پہلے کبھی ایسا محنت والا کام نہیں کیا تھا، اس لیے اس کی انگلیاں زخمی ہو گئی اور اس سے خون بہنے لگا۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے کہا، میرا خیال ہے تم یہ کام نہیں کر سکتی، میں تمہیں کچھ سوت لا کر دیتا ہوں، تم اس سے کپڑا بھون لینا۔ مگر وہ بھی یہ نہ کر سکی۔ فقیر نے کہا، تم میرے لیے بالکل بیکار ہو، کوئی کام نہیں کر سکتی، تم سے شادی کر کے بڑا نقصان ہوا ہے، بہرحال میں کوشش کرتا ہوں کہ تمہارے لیے مٹی کے برتن لا دوں، بازار جا کر اسے بیچ دیا کرو۔ مغرور شہزادی نے کہا کہ جب میں بازار میں کھڑی ہوں گی تو میرے ملک کے لوگ مجھے اس حال میں دیکھ کر خوب ہنسیں گے۔ فقیر نے کہا، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اگر تم بھوک سے مر جانا نہیں چاہتی تو تمہیں یہ کام کرنا ہی پڑے گا۔ جب وہ شہزادی بازار میں برتن بیچنے کے لیے گئی تو ایک خوبصورت لڑکی کو لوگ بازار میں برتن بیچتے ہوئے دیکھتے تو اس پر ترس کھا کر کچھ نہ کچھ خرید ڈالتے، اور وہ برتن بکنے کے بعد فقیر نے اس سے اور برتن لا کر دیے۔ اسی دوران ایک بدمزاج سپاہی وہاں سے گزرا، اس نے بازار کے بیچ میں برتن رکھے ہوئے دیکھ کر انہیں لات مار کر توڑ دیا اور کہا، آئندہ اس طرح راستے میں مت رکھنا۔ شہزادی بہت پریشان ہوئی، اس نے سارا واقعہ گھر آ کر اپنے شوہر کو بتایا۔ شوہر نے کہا، تم انتہائی بیوقوف ہو، تم سے کس نے کہا تھا کہ بیچ بازار میں برتن لے کر بیٹھ جاؤ، آخر وہاں سے لوگوں کو گزرنے میں دشواری ہوتی ہے، میرا خیال ہے کہ یہ بھی تمہارے بس کا کام نہیں ہے، خیر میں شاہی محل میں جاؤں گا، ہو سکتا ہے تمہارے لیے وہاں کام نکل آئے۔ یہ کہہ کر وہ شاہی محل روانہ ہو گیا۔ شام کو فقیر نے گھر واپس آ کر کہا، شاہی محل میں تمہارے لیے مددگار باورچن کی جگہ مل گئی ہے، اب کم از کم ہمیں کھانے کو مل جائے گا۔ اور اسی طرح ایک مغرور شہزادی ایک مددگار باورچن بن گئی۔ ہر روز صبح سے شام تک وہ باورچی خانے کے سارے کام کرتی رہتی تھی اور شام کو لوگوں کا بچا ہوا کھانا لے کر وہ گھر واپس آ جاتی، اور اسی طرح دونوں میاں بیوی کا گزارا ہو جاتا۔ محل میں آئے ہوئے اسے کچھ دن ہی گزرے تھے، اس نے سنا کہ محل میں کوئی شادی کی تقریب ہونے والی ہے۔ مقررہ دن جب مہمان آنا شروع ہو گئے تو شہزادی باورچی خانے کی کھڑکی سے دیکھ رہی تھی، ہر طرف بڑی شان شوق تھی اور دھوم دھڑاک نظر آ رہی تھی، لیکن شہزادی اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی تھی اور اپنے غرور اور تکبر اور اپنی بے وقوفی پر پچھتا رہی تھی۔ اسی دوران کچھ کنیزیں آئیں اور انہوں نے اسے بہت مزیدار کھانے دیے جو اس نے ٹوکری میں رکھ لیے اور گھر کی طرف چل پڑی۔ ابھی وہ محل کے دروازے سے گزر رہی تھی کہ اچانک ایک خوبصورت لباس میں ایک شاندار اور خوبصورت شخص نے اس کا راستہ روک لیا۔ شہزادی نے نگاہ اٹھا کر دیکھا تو وہ داڑھی والا بادشاہ نکلا جس کا اس نے خوب مذاق اڑایا تھا۔ وہ خوف اور شرم سے کانپنے لگی، اتنے میں سارے لوگوں کو دیکھ کر اس کو اپنے اوپر قابو نہ رہا، وہ گھبراہٹ میں ٹوکرا اس کے ہاتھ سے گر گیا، اس ٹوکرے میں سارا کھانا گر کر بکھر گیا۔ تمام درباری ہنسنے لگے۔ شہزادی کا یہ حال ہوا کہ کس طرح زمین پھٹ جاتی اور اس میں سما جاتی۔ اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور بھاگنا چاہا۔ بادشاہ نے اسے لپک کر دوبارہ پکڑ لیا اور بڑی نرمی سے کہنے لگا، ڈرو مت، تم نے مجھے پہچانا نہیں، میں وہی آوارہ گرد گویا ہوں جو تمہارے ساتھ جھوپڑی میں رہتا ہوں، میں وہی سپاہی ہوں جس نے تمہارے برتن توڑے تھے، یہ سب کچھ میں نے اس لیے کیا کہ تمہیں پسند کرتا تھا اور تم سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اب تمہارے غرور کا علاج ہو چکا ہے اور تمہیں اچھا سبق مل گیا ہے، پچھلی باتوں کو بھول جاؤ، دیکھو آج ہماری شادی کی تیاریاں ہو رہی ہے۔ اسی وقت کنیز آئی اور اسے اپنے ساتھ لے گئی۔ شہزادی کو دلہن کا لباس پہنایا، وہ دربار میں حال میں آئی تو دیکھا کہ اس کے والدین اور اس کے تمام درباری بھی موجود ہیں، سب لوگوں نے اسے مبارکباد دی۔ اب شہزادی بدل چکی تھی، اس کا غرور، اکڑ اور دوسروں سے نفرت ختم ہو چکی تھی، اس نے زندہ رہنے کا ڈھنگ سیکھ لیا تھا۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔
ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔